بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں مکرم عباس اور میں اس وقت سمروڑ کے مقام پر موجود ہوں جہاں آج ممتاز ماہر تعلیم پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کے بانی و مرکزی رہنما چودھری مطلوب حسین صاحب نے باقاعدہ سیاسی اننگز کا آغاز کرتے ہوئے پہلی کارنر میٹنگ کا آغاز کیا ہے۔ یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں کوٹلی کے نواحی علاقے سمروڑ کے، جہاں اس وقت لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد اپنے محبوب قائد چودھری مطلوب حسین صاحب کو خوش آمدید کہنے کے لیے جمع ہوئی ہے۔ لوگوں کے ہاتھوں میں مالے ہیں اور وہ اپنے محبوب قائد کا پرجوش طریقے سے استقبال کر رہے ہیں، ان کے عزم اور حوصلے کو داد دے رہے ہیں، اپنے بھرپور تعاون و حمایت کا یقین دلا رہے ہیں۔ ناظرین، ان مناظر سے یقیناً آپ چودھری مطلوب حسین صاحب کی شخصیت اور ان کی مقبولیت و شہرت کا بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ چودھری مطلوب حسین صاحب نے تعلیم و تربیت کے میدان میں معیاری تعلیم کو فروغ دینے کے حوالے سے آزاد کشمیر بھر میں گراں قدر خدمات سر انجام دی ہیں۔ آپ کی کاوشوں کی بدولت آزاد کشمیر کی عوام کو بہترین ڈاکٹرز ملے، انجینئرز ملے اور کارآمد شہری ملے۔ آج آزاد کشمیر میں ہزاروں کی تعداد میں چودھری مطلوب حسین صاحب کے طلباء و طالبات اپنی عملی زندگی کا آغاز کر چکے ہیں، اور آج چودھری مطلوب حسین صاحب نے باقاعدہ سیاسی میدان میں قدم رکھ کر قوم کی اور عوام کی بے لوث خدمت کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ناظرین، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت چودھری مطلوب حسین صاحب کے ہمراہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر ترین رہنما بھی موجود ہیں۔ اس وقت چودھری مطلوب حسین صاحب کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کے بانی رہنما سید قمر گیلانی بھی موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف ضلع کوٹلی کے ترجمان انجینئر وقاص ملک بھی موجود ہیں۔ سیکریٹری گڈ گورننس پروفیسر ملک حبیب بھی اس وقت ممتاز ماہر تعلیم اور پی ٹی آئی کے مرکزی رہنما چودھری مطلوب حسین صاحب کے ہمراہ موجود ہیں، اور آج کے اس پروگرام میں آپ کی ملاقات کرواتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں سے اور اہلیان سمروڑ سے۔
पर इस वक्त एक बहुत बड़ी तकरीब मुनक़्क़द है, जहाँ सैकड़ों की तादाद में लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। स्टेज पर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमा और चौधरी मतलूब हुसैन साहब तशरीफ़ फरमा है। आपकी बात करवाते हैं इस वक्त यहाँ पर मौजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता और मुख्तलिफ नज़रियात से वाबस्ता लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे जानते हैं चौधरी मतलूब हुसैन साहब की सियासी मैदान में एंट्री को लोग किस निगाह से देखते हैं और क्या चौधरी मतलूब साहब आज़ाद कश्मीर के इस सियासी निज़ाम में कोई इनकलाब बर्पा करने की सलाहियत रखते हैं या नहीं। चौधरी तनवीर अहमद साहब मेरे दरमियान मौजूद हैं, हमसे जानते हैं। चौधरी मतलूब साहब एक तालीमी इल्मी शख्सियत है, आज सियासी मैदान में इनकी एंट्री को आप और अहलियान समरोड़ और अहलियान कोटली किस निगाह से देखते हैं, क्या कहना पसंद फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुकर्रम अब्बास साहब, सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने बंदा नाचीज़ को इस काबिल समझा कि मुझसे इस हवाले से कोई डिस्कस किया जाए। मैं आपका बहुत मशकूर हूँ। जहाँ रही मतलूब साहब की बात, वो हमारा उनसे बड़ा जो दरीना साथ है उनसे तालीमी हवाले से और एजुकेशन के मैदान में उन्होंने बहुत मेहनत की है, जिस के यानी लिए मेरे पास शायद वो अल्फाज नहीं हैं, यानी अनथक आदमी हैं और उन्होंने तालीमी मैदान में जो है वो अपना लोहा मनवाया है और बहुत तख्लीकी आदमी हैं और उन्होंने न सिर्फ अपने इस इलाके यानी ज़िला कोटली के अंदर बल्कि पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर तालीम में जो वो एक इनकलाब बर्पा किया है, अपना नाम पैदा किया है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे जो कायद आज़म हैं मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्हें ये यानी ग्रेट लीडर का खिताब मिला, और उन्होंने भी ये कहा था कि कोई भी मुल्क और कौम उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकती जब तक वो जो है वो तालीम में जो है वो कोई किरदार अदा ना करे। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि मतलूब साहब ने अपना जो ये लाइफ है पूरी, ये पहले जो है वो तालीमी मैदान में एजुकेट किया लोगों को और उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है। तो मैं ये समझता हूँ कि उसके बाद उन्होंने बड़े लंबे अरसे के बाद जो है वो सियासत में आने का फ़ैसला किया है। तो मैं ये भी समझता हूँ पब्लिकली भी जो है वो ये, जहाँ तक मेरी राय आप ले रहे हैं, वो ये है कि इनका एक बड़ा मकाम है और बड़ी जो है वो आला सलाहियतों के मालिक हैं। इन्होंने अपनी सलाहियतों का लोहा भी मनवाया है, इसी तरह सियासत के मैदान में भी ये अपना लोहा मनवाएंगे। अवामी हमायत भी जो है वो इन्हें हासिल है, हमारी सपोर्ट भी इन्हें हासिल है और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह तालीम के मैदान में भी ये इसी तरह इनकलाब बर्पा करें। नाज़रीन, इस वक्त मेरे दरमियान मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़िला कोटली के तर्जुमान इंजीनियर वकास मलिक साहब, जो इस वक्त चौधरी मतलूब हुसैन साहब की इलेक्शन में इस कैंपेन में और इस तकरीब में ख़वान मीटिंग में यहाँ पर मौजूद है। इन्होंने भरपूर जज्बात का इजहार करते हुए मतलूब साहब के साथ भरपूर तावन और हिमायत का यकीन दिलाया है। इंजीनियर वकास मलिक साहब, चौधरी मतलूब साहब को आप काफ़ी अरसे से जानते भी हैं, आपकी तंजीमी उनसे रवाबत भी हैं, ताल्लुकात भी हैं। आप उनकी शख्सियत के बारे में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हल्का नंबर 1 होने और इस टिकट की दौड़ के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? बहुत शुक्रिया मुकर्रम अब्बास साहब आपका, और आप यहाँ तशरीफ़ लाए। मेरे मतलूब चौधरी साहब हमारे बानियान पीटीआई में से। मतलूब चौधरी साहब वो शख्सियत है जिनके बारे में किसी को तारीफ़ कराने की या उनकी तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं है कि वो पिछले 30 सालों से शोबा तालीम में ग्रां कदर खिदमात है उनकी। तो वो पिछले 7 सालों से हमारे साथ पीटीआई में काम कर रहे हैं, पीटीआई डिस्ट्रिक्ट के सीनियर नायब सदर भी रहे हैं, और ये जगह जगह हमारे साथ इनका वसाइल, इनकी सलाहियतें और इनका हर तरह का तावन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के उस
نظریے کے ساتھ شامل حال رہا ہے. جب بھی ہم گرم سرد حالات سے گزرے ہیں تو یہ ہمارے ساتھ رہے. میں نے اختیار کیا ہے کہ آپ سیاست میں آئیں تاکہ سیاست کے اندر جو جاہلوں کا راج ہے، سیاست کے اندر جو وہ تسبات کا راج کرنے والے لوگ ہیں، جو متعصبی قسم کے لوگ ہیں، جو مفتن قسم کے لوگ سیاست میں آتے ہیں، لوگوں کو بام آپس میں لڑاتے ہیں، جن کا کوئی ویژن نہیں ہے، جو محض کھوکھلی تقریریں کرتے ہیں، ہم نے ان لوگوں کا راستہ روکنے کے لیے مطلوب چودھری صاحب کو بطور امیدوار یہاں پہ لانے کا فیصلہ کیا ہے. اور ان کے ساتھ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ ہر برادری اور قبیلے کا بچی بچہ، بوڑھے جوان، مرد و پیر، یعنی مرد و زن، پیر و جوان، سب ان کے ساتھ بالکل شامل حال ہیں. آج انہوں نے الگ حصہ لینے کے لیے باضابطہ سیاسی سرگرمی کا آغاز کیا ہے. میں انہیں ویلکم کہتا ہوں. آپ معزز آواز سے یہ صرف عمران خان کے نظریے کے پیش نظر ایک گزارش کروں گا کہ ووٹ صرف نظریے میں دو گے تو آپ کے مسائل حل ہوں گے. ووٹ آپ یہ ارادہ کر لیں کہ ٹکٹ جس کو بھی پارٹی دے گی وہ پارٹی کا ٹکٹ نمائندہ کرنا، چاہے وہ کسی بھی برادری سے یا کسی بھی شخصیت سے اس کا تعلق ہو. ووٹ صرف برادری کو نہیں، شخصیت کو نہیں، ووٹ صرف نظریت ہو، ووٹ صرف عمران ہو. انشاءاللہ آپ کے مسائل آپ کی درج پر حل ہوں گے. سب سے پہلے پنڈال میں بیٹھے ہوئے تمام بزرگوں، بچوں، دوستوں کو میرا سلام. میں پروفیسر بی ملر جو ڈیری نالا کے ایسے تعلق رکھتا ہوں. دوستو آج جو آپ نے میں نے آپ کی محبت دیکھی، جو آپ کی چاہت دیکھی، جو آپ کے اندر میں نے جذبہ دیکھا، مجھے یقین ہو گیا کہ یہ شخص اسٹیج پہ بیٹھا ہوا ابھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا. ہم جو کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت ہی نیٹ اینڈ کلین شخص ہے. میں اس شخص کو پچھلے 15 سالہ سے جانتا ہوں. جب سے میں انگلینڈ سے واپس آیا ہوں میں اس شخص کو دیکھ رہا ہوں کہ یہ شہر کے اندر غریب کی بات کر رہا ہے، یہ شہر کے اندر مظلوم کی بات کر رہا ہے. میں جب بھی دیکھتا ہوں یہ شہر کے اندر لوگوں کے حقوق کے لیے تڑپتا ہے. میں سیکٹری گڈ گورننس سیکھے گا ہوں، لیکن یہ میں بات آج اپنی رپورٹ اوپر بتاؤں گا کہ اس شخص کے پاس ہر برادری کا بندہ ہے. ہمارے ساتھ چلو کرو نغم کہ ضرورت پڑی تو دیں گے ہم اپنا لہو چراغوں میں جلانے کے لیے. چھوٹا چھوڑ کے عظیم لوگوں، میں آپ کی تاریخ سے واقف ہوں. میرا بھی اور آپ کا بھی پہلے ایک ہلکا ہوا کرتا تھا اور مرکزی قیادت نہیں آئی. آج مطلوب حسین کے ساتھ فاؤنڈر پی ٹی آئی کونی، قمر گرانی، وقاص ملک اور حبیب ملک اس شروع میں آئے ہیں کہ ان لوگوں نے پی ٹی آئی کا کونی میں ایک چھوٹا سا ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، بلا تنخیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. آپ لوگ خراج تحسین کے مستحق ہیں اور آپ لوگ خوش نصیب لوگ ہیں کہ آپ کی دھرتی نے چودھری مطلوب حسین جیسے فرزند کو پیدا کیا جس نے تعلیمی میدان میں اس ملک اور قوم کی خدمت کی اور تعلیمی میدان میں انقلاب برپا کیا. میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ چودھری مطلوب حسین صاحب سیاسی میدان میں بھی اپنی نظریات کی بدولت ایک انقلاب برپا کریں گے. ہمیشہ اساتذہ نے اس ملک کے اندر، معاشرے کے اندر، قوم کے اندر انقلاب برپا کیا. سکندر اعظم جو فاتح اعظم تھا وہ کہتا ہے کہ میں اپنے باپ سے بھی کہیں زیادہ اپنے استاد کی تعظیم کرتا ہوں کیونکہ میرا باپ مجھے آسمان سے زمین پر لایا ہے لیکن میرے استاد نے مجھے زمین سے آسمان کی بلندی تک پہنچا دیا. مجھے یقین ہے کہ چودھری مطلوب صاحب اپنی نظریات کی بدولت، اپنے افکار کی بدولت، اپنی جدوجہد کی بدولت آپ سمروڑ والوں کی، آپ کوٹلی والوں کی تقدیر بدل کر رکھ دیں گے. وہ عزت دیتا ہے جسے چاہتا ہے، وہ ذلت دیتا ہے جسے چاہتا ہے. میں سب سے پہلے جناب پروفیسر چودھری مطلوب صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے آج باقاعدہ ایک مشکل اور کٹھن ریاست کا انتخاب کیا اپنی عوام کے لیے، اپنے لوگوں کے حقوق کی خاطر. آج انہوں نے سیاسی میدان میں قدم رکھا ہے. نمائندہ ٹیچر رہے ہوئے آپ نے انتہائی ایک شارٹ ٹائم کے اندر اپنا ادارہ قائم کیا. جناب چودھری مطلوب صاحب کا بھرپور سپورٹ کا اعلان کرتا ہوں اور اعلان سمروڑ سے بھی میں گزارش کرتا ہوں
तो मुझे उम्मीद है कि आप भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। चौधरी मतलूब एक वीर का नाम है, ये न बिकने वाला है न झुकने वाला है। आज मेरे बड़े भाई चौधरी मतलूब हुसैन जो मेरे बहुत ही प्यारे साथी हैं, ये तहरीक इंसाफ के उस वक्त के साथी हैं जब लोग तहरीक इंसाफ का मजाक उड़ाते थे, जब लोग तहरीक इंसाफ को दीवानों की जमात कहते थे, तब मतलूब चौधरी साहब के पीएम ने लोगों को उस वक्त से बताया कि इंशाअल्लाह यही दिया जलेगा तो सुबह होगी, वरना तुम्हारी तारीख रातों में कहीं इनकलाब नजर नहीं आने वाला। आज आप देख रहे हैं कि आजाद कश्मीर के बड़े बड़े खानदानों के सियासतदान आज पीटीआई की तरफ रुख किए हुए हैं। कल मोहम्मद मतलूब इनकलाबी एक अजीम लीडर थे, उनका गैप, उनका जो खला पैदा हुआ है वो कैसे पूरा किया जाएगा। तो मेरी नजर इस शख्स पर पड़ी कि वो भी मतलूब था, ये भी मतलूब है, वो इनकलाबी था और ये भी इनकलाबी बनेगा। और इंशाअल्लाह ये मतलूब भी तारीख में वो सुनहरी अरूप से लिखा जाएगा कि आपको अपने इंतखाब पर कभी शर्मिंदगी नहीं होगी। आग का दरिया है और डूब कर जाना है, ये कोई आसान सा काम नहीं है। मुझे डराया गया, मुझे समझाया गया मेरे दोस्तों ने कि आप इस सिस्टम में ना आए, आप बाइज्जत और बावकार आदमी हैं, आप अपने जात के ऊपर आपके दाग लगना शुरू हो जाएंगे, आप अल्जामात की जद में आ जाएंगे, आप इस काम में ना आए। लिहाजा ये काम किसका है? ये गंदा काम है, ये हमारा काम नहीं है, ये शरीफों का काम नहीं है, ये वडेरों का काम है, ये जागीरदारों का काम है, ये सरमायादारों का काम है। जिनके पास करोड़ों रुपए होंगे वो ये सियासत कर सकते हैं। आप ये सियासत ना करें। उनका मशवरा था, वो मेरे भाई थे, मैं उनके मशवरे की कदर करता हूँ और ये जानते हुए भी कि ये एक आग का दरिया है और डूब कर जाना है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ये जो मिशन कि वो क्या मिशन लेकर निकले थे, वो इसलिए निकले थे कि कूफा वालों ने उनको खत लिखा था कि आप आए, हमारा जो हुक्मरान है वो जालिम है, वो जाबर है, वो बदकिरदार है, आप हमारे पास आए, हम आपकी बात कबूल करेंगे। और फिर वहां पे निकले और वहां पे उनके पास फिर उसने ऑप्शन दे दिए कि 3 ऑप्शन हैं, या तो कत्ल होने के लिए तैयार हो जाओ, या वापस चले जाओ, या यहाँ पे रहना चाहते हो तो ऐशो इश्रत से आपको मुकाम दिया जाएगा, लेकिन हमारी हुकूमत को चैलेंज ना करो। लेकिन उन्होंने पीछे जाने के बजाय, उसकी ऑफर को कबूल करने के बजाय उन्होंने ये रास्ता अख्तियार किया कि अपने खानदान को ज़बह करवा दिया, शहीद करवा दिया और तारीख में अमर हो गए। मैंने उनका जब यही शेर पढ़ा कि निकल कर खानकाहों से, मेरे भाइयों खानका को दरबार को नहीं कहते, अपनी कारों से, अपनी कोठियों से, अपने बंगलों से निकल कर अपना हक अदा करना है। आप और मेरे पुरगे फर्ज हो चुका है कि मैं अपने नाम के साथ जब हुसैन लिखाता हूँ तो मैं सिर्फ नाम लिखाने से हुसैनी नहीं बन जाऊंगा, वो किरदार भी हमें अदा करना है, वो सोच को भी परवान चढ़ाना है। ये कोई मामूली सी बात नहीं है, ये हुसैनी जो सोच है उसको फिक्र को लेकर हमें आगे जाना है और यजीदी जो सोच है उसके साथ टकराना है। मैंने और आप टकराना है। सियासत गंदा खेल है तो हम इस गंद को साफ करेंगे। बल्दियाती इंतखाबात इसलिए नहीं करवाते कि ये करप्शन कहां से करेंगे, तो हम ये भी तहरीक चलाएंगे इंशाल्लाह और वादा करते हैं कि इंशाल्लाह ये बल्दियाती इंतखाबात होंगे। रुस्तम साहब, बाकी लोग आप तैयारी करें, इंशाल्लाह इसी साल के अंदर इंशाल्लाह बल्दियाती इंतखाबात करवाएंगे, इनको छोड़ेंगे नहीं और ना इन्हें भागने देंगे इंशाल्लाह। हम मैदान में निकले हैं तो पीछे हटने वाले नहीं है। की तादाद के हवाले से बताएं कि कोटली के अंदर अलियान समरोड़ आपको फख्र होना चाहिए सोटा वालों कि कोटली के अंदर आपके भाई ने जो अदारा कायम किया वो पूरे आजाद कश्मीर का नंबर 1 अदारा था। अजान कॉलेज वो स्टार्टिंग पे ही उसके 1000 के करीब तादाद पहुंच गई। ये साबित करता है कि लोग मुझसे मोहब्बत करते हैं, लोगों को पता है कि हमारे बच्चों के हकूक़ का महफूज कौन हो सकता है। और अगर मैं आपके बच्चों का सबसे जो कीमती चीज है वो आपके बच्चे हैं। अगर आप अपने बच्चे मुझ पे देकर इत्मीनान कर सकते हैं तो वोट नहीं दे सकते, तो इंशाल्लाह
میری جو تعداد ہے میں کم سے کم بتا رہا ہوں 15-20 ہزار سے زائد اسٹوڈنٹ میرے فارغ ہو چکے ہیں جن کے شناختی کارڈ بھی بن چکے ہیں. کسی کو غلط فہمی ہے تو الیکشن میں پتہ چل جائے گا, اس کو الیکشن آنے دیں, اس میں ان کو آٹے دال کا بہت معلوم ہو جائے گا کہ اگر 20,000 اسٹوڈنٹ ایک ایک ووٹ بھی دے, اور بھائی میرے ہر گھر میں ایک بوٹا میں نے لگایا ہے, کتنے سارے بوٹے جو ہے نا وہ کہتے ہیں جی سنے نکلیں گے, پھل نہیں دیں گے. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جو میرے اسٹوڈنٹ ہیں, جو میرے ہاتھوں سے جن کو میں نے ٹیچر بنایا ہے, آج وہ مفتی جگہوں پہ خدمات بھی انجام دے رہے ہیں, کچھ میرے پاس ہیں. یہ میرا احساسہ ہے اور آپ لوگ میرے احساسہ ہیں, کیونکہ میں جس درسی سے میرا تعلق ہے اس دھرتی کے اندر وفا موجود ہے اور وہ وفا میرے اندر بھی موجود ہے. انشاءاللہ میں بے وفائی نہیں کروں گا انشاءاللہ. یہ کہتے ہیں جی کہ آپ کے پاس جب الیکشن لڑو گے تو مرسڈیز ہونی چاہیے, ویگو گاڑیز ہونی چاہیے, اتنے لاؤ لشکر ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں تو میں تو اسی کے خلاف جنگ کرنے آیا ہوں, بغاوت کرنے آیا ہوں ان سسٹم کے خلاف. اور بھائی آپ نے کروڑوں والوں کو ووٹ دینے یا ایک اپنے کام کے لیے دینے, تو لہٰذا میں آپ کے پاس آیا ہوں ایک پیغام دینے کے لیے کہ اگر آپ میرے ہاتھ مضبوط کریں گے تو انشاءاللہ کوئی مشکل. سیاست جھوٹ ہے, منافقت ہے, نہ اللہ نے مجھے جھوٹ بولنے کی کہنے توفیق دیا, اور نہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ نیکسٹ بھی بولنے نہ دے. جو میں صحیح بات ہوگی میں آپ کے سامنے پیش کروں گا انشاءاللہ. میرا ماضی اس بات کا گماز ہے اور میری زندگی کھلی کتاب ہے کہ 5 تاریخ کو چونکہ عمران خان صاحب آ رہے ہیں, تو عمران خان صاحب کے جو جلسہ ہے وہ چونکہ ہم ہوسٹ ہیں, ہم میزبان بھی ہیں, یہاں سے بھی قافلے جائیں گے, باقی جگہوں سے بھی میرے قافلے ضرور آئیں گے. یہ میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں کہ ادھر سے بھی قافلے جائیں گے اور بڑی تعداد میں جائیں گے. گاڑیاں خالی نہیں جائیں گے, خالی بکنگ کر کے خالی نہیں جائیں گے. بہت بڑا قافلہ انشاءاللہ آپ لوگ لے کر آئیں گے, مفتی جگہوں سے آئیں گے, اور ہم وہاں پہ بھی موجود ہوں گے. اور وہاں پہ میں نے ایک وعدہ کیا ہے آپ کے بیاہ پہ کہ یہ جو اسٹیڈیم مطلب ہوائی جہاز گراؤنڈ ہے اس کو انشاءاللہ بھر دیں. تو اس کے لیے بھی آپ نے تیاری کرنی ہے. 2 بجے خان صاحب نے آنا ہے اور بتانا ہے کہ جو کشمیری ہیں وہ پاکستان سے کتنا محبت کرنے والے ہیں, عمران خان صاحب کے ساتھ کتنی محبت کرنے والے ہیں. اور میں شکریہ بھی ادا کرتا ہوں عمران خان صاحب کا کہ انہوں نے کوٹلی کا انتخاب کیا ہے کہ ہم کسی پیرا شوٹر کو تسلیم نہیں کریں گے. پیسے کے بل بوتے پہ آنے والے کسی جو مداری کو ہم یہ نہیں کرنے دیں گے کہ اس کو الیکشن لڑوا دیں. ہم اس کے خلاف بغاوت کریں گے. انشاءاللہ جو نیکسٹ پروگرام ہوگا قائد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری اور جگت جو قائدین ہیں وہ انشاءاللہ یہاں پہ سوڈاک سبلور کی دھرتی پہ آئیں گے, تو ان کا جو استقبال کریں گے وہ فقید المثال استقبال انشاءاللہ ہوگا. اور یہ پیغام دیں گے کہ یہ سیٹ ہم بعد میں نہیں, ہم تو کل پرسوں ترسوں جب بھی آپ آئیں گے ہم جیت کر دکھائیں گے انشاءاللہ.